جدائی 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 اب نہیں ہوتی گوارا یا رسول اللہ کیا بات کس کو کس کو مدینہ جانا ہے مدینہ کون جانا چاہتا ہے بالکل تازہ کلام آپ کے حوالے ارشاد جدائی جدائی میرے آقا میرے مولا جدائی اب نہیں ہوتی گوارا یا رسول اللہ جدائی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ لو اپنے روزے پر خدا را یا رسول سبحان اللہ ماشاءاللہ اب ایک شعر پڑھتا ہوں کسی بھی خیر کے آگے جھکنا نہیں سیکھا یا رسول اللہ کسی بھی خیر کے آگے کبھی جھکنا نہیں سیکھا تیری چوکھٹ پہ ہی دامن پسارا یا رسول تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت جشن دستار بندی رحمت عالم کانفرنس ذاکر رضا اسماعیلی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ میں ایک شیر کر کے پہنگا صرف مطلب پڑھ کے رہنے دوں گا پہلی بار میں آیا ہوں راما بزرگ ابھی تک ٹنڈوا بزرگ میں پروگرام کیا ارواما میں پروگرام کیا اب راما بزرگ میں پروگرام کرنے آیا ہوں میں تو تازہ سنو یا اور کئی لوگوں کی فرمائشیں ہیں انشاءاللہ سارے لوگوں کی فرمائشیں بالا افتاق کر کے نہیں بلکی انشاءاللہ خوش کر کے آپ کا دل توڑ کے نہیں جوڑ کے جاؤں گا سبحان اللہ بلائے دفعہ فرمائے ایک شیر اور سنیں سنیں گے آپ سنیں گے آپ کتنے لوگ سنوں گے ہاتھوں کو اٹھا کر کے کہیں گے یا رسول اللہ یا رسول اللہ جدائی اب نہیں ہوتی گوارا یا رسول اللہ مدینہ دیکھنے والے یہی دن رات کہتے ہیں سبحان اللہ مدینہ Ah
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بہت بہت پھر مدینے میں دوبارہ یا رسول سبحان الله پھر مدینے میں دوبارہ یا رسول زیارت کے لیے جس کی فرشتے روز آتے ہیں زیارت کے لیے جس کی فرشتے روز آتے ہیں تمہارے يا رسول الله اور محبت سے کہتے ہیں یا حبیب اللہ خدا کے سامنے پیشی ہو جب میدان محشر میں یا رسول اللہ خدا کے سامنے پیشی ہو جب میدان محشر میں تو کرم کا سبحان الله ما شاء الله بہت بہت واہ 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 کر دینا اشارہ رسول اللہ سبحان الله ابو شیر شیر ابو شیر آ گیا ہے جس شیر کو پڑھنے کے لیے ابھی مفتی حضرت علامہ الحاج شاہ مفتی شہزاد عالم صاحب قبلہ کا خطاب ہو رہا تھا حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق اعظم اور تمام تر صحابہ کرام کے حوالے سے حضرت کی گفتگو ہو رہی تھی ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ابوبکر عمر عثمان حیدر جان ہے تیری ابوبکر عمر عثمان حیدر جان ہے تیری ابوبکر عمر عثمان سنة دستار بندی
رحمت عالم کانفرنس زاکر اللہ اسماعیلی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خود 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 استقبال کر لیں مہمان خطیب خطیب ہندوستان حضرت علامہ مولانا مفتی حماد رضا صاحب اللہ خلیفہ حضور اویس ملت کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خطیب ہندوستان حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب اللہ قادری خلیفہ حضور رئیس الادلیہ مسلک اعلی حضرت جشن دستار بندی اب حضرات تشریف رکھیں بہت جلد بیٹھ جائیں خطیب اعظم ہندوستان خطیب انٹرنیشنل خلیفہ سرکار اویس ملت حضرت علامہ ابو مولانا اشاہ مفتی محمد حماد رضا صاحب کی آمد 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 ہوئی اب حضرات تشریف رکھیں جو حضرات کھڑے ہیں وہ بالکل بہت جلد بیٹھ جائیں حضرت کی جلوہ گری ہے اور ماشاءاللہ سنیں محبت کے ساتھ اور خطاب بھی آپ کو سننا ہے بیٹھ جائیں اپنے گلے لیں اطمینان و سکون کے ساتھ میں اس شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں جدائی اب نہیں ہوتی گوارا یا رسول سبحان اللہ ایک شعر پڑھتا ہوں حضرت توجہ مرکز توجہ زمانے زمانے بھرنے دیکھا رے زرے زا ہو گیا خیبر زمانے بھرنے دیکھا رے زرے زا ہو گیا خیبر زمانے بھرنے دیکھا علی نے جب علم لے کر پکارا یا رسول اللہ جب علم لے کر پکارا یا رسول رسول اللہ اے ختم رسول